بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، کرونا وائرس کی وجہ سے پاکستان سمیت دنیا بھر میں شدید خوف و ہراس پھیلا ہوا ہے، جس کی ابھی تک کوئی ویکسین بھی تیار نہیں ہوئی۔ ابھی تک 15,000 سے بھی زیادہ لوگ مارے جا چکے ہیں، پوری دنیا شدید خوف و ہراس میں مبتلا ہے، تو وہیں پر پاکستان میں شدید قسم کی ژالہ باری ہوئی ہے۔ جی ہاں دوستو، ہم آپ کو بتاتے چلیں، پاکستان کے شہر بہاولپور کی تحصیل جزمان میں شدید قسم کی ژالہ باری ہوئی ہے، جہاں پر فصلوں کو کافی زیادہ نقصانات پہنچے ہیں۔ ہم آپ کو وہ ویڈیو بھی دکھاتے ہیں، اس سے پہلے ہم آپ کو قرآن کی ایک آیت سناتے ہیں۔ سورہ الملک کی آیت نمبر 17 ہے، کیا تم آسمان والے کی اس بات سے بے خوف ہو بیٹھے ہو، وہ تم پر پتھروں کی بارش برسا دے، پھر تمہیں پتہ چلے گا میرا ڈرانا کیسا تھا۔ یا اللہ ہم سب پر رحم فرما، ہمیں معاف کر دے۔ سب دوست کمنٹ میں استغفار لازمی لکھیں۔ دوستو ویڈیو کو لائک کر دیں، ہم آپ کو ابھی وہ ویڈیو دکھاتے ہیں۔ ویڈیو دیکھ کر استغفار لازمی لکھیں، اللہ تعالیٰ سے توبہ لازمی کریں آپ۔